वालेकुम, वेलकम बैक टू व्लॉग वीडियो। भाई आप लोग जानते हैं कि हमज़ा का कंटेंट नहीं आ रहा। जब मेरा कंटेंट आएगा ना तो मैं अपना कंटेंट ना आप लोगों में शेयर करूँगा। अगर जब तक मेरे कंटेंट नहीं आएगा ना तो मैं आप लोगों को बयानात या हदीस आप लोगों को सुनाऊँगा। हाँ लो, आपको मैं बयान सुनाऊँगा। अगर कोई बच्चा, चलो मैं क्या बताऊँ, आपने टाइटल में थंबनेल देख लिया होगा। तीबा में ये वीडियो में आप लोगों को बताता हूँ मैं। अगर आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाजमी शेयर कीजिएगा, क्योंकि ये बयान है और बयान सुनने से तो सवाब बहुत मिलता है। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, आने वाली वीडियो को वॉच करें, ताकि आप लोग मेरे दोस्त बन जाएं यार, दोस्त बन जाए मेरे, ठीक है। बयान सुने उनका। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रहबानियत से मना कर दिया कि ना ना ना, सहाबा को कहा तज़व्वजू, निकाह करो, औलाद भी रखो, ईसाइयों के राहिबों की तरह मत बनो, औलाद भी पैदा करो। तज़व्वजुल वदूद अल वलूद, ऐसी औरत से निकाह करो जो ज़्यादा बच्चे जन्ने वाली हो। इसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बता दिया कि मकसद अगर अल्लाह की रज़ा है तो अल्लाह की रज़ा इसमें ज़्यादा है। इनके होते हुए जितनी इबादत हो जाए वो अल्लाह को मकबूल है। इसीलिए औरत को ये कभी नहीं सोचना चाहिए कि मेरे बच्चे मुझे नमाज नहीं पढ़ने दे रहे, ये नहीं करने दे रहे, वो नहीं करने दे रहे, हाय कमबख्त। कोई बात नहीं, जितनी नमाज टूटी फूटी आपसे हो रही है, अल्लाह ये नमाज ज़्यादा अच्छी कबूल करेगा उस औरत से जिसके औलाद नहीं है और वो खुशू खुजू से नमाज पढ़ रही है, क्योंकि ये अल्लाह की खातिर है ना। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में जब ख़वातीन मस्जिदों में आती नमाज पढ़ने के लिए तो बच्चे भी साथ लेके आती थी, क्योंकि बच्चे कहाँ छोड़ के आती, वो छोटे छोटे बच्चे दूध पीते, 2-2, 3-3, 4-4 साल के, वो साथ ले आते। सही बुखारी की हदीस है। वो बच्चे फिर नमाज में तंग भी करते थे, रोते भी थे। हम होते तो हम क्या करते, सलाम के बाद कहते जितनी ख़वातीन नमाज में बच्चों को लेकर आई हैं ये बच्चे ईदी सेंटर में जमा करा दें, या तो मस्जिद में ना आए, पाबंदी लगाते कि इनकी वजह से मस्जिद का माहौल ख़राब हो रहा है। एक एतराज़ तो हम ये करते। दूसरा एतराज़ ये करते हमारी नमाज में खुशू खुजू में खलल हो रहा है। क्या ख्याल है, हम इतने खुशू खुजू से नमाज पढ़ रहे हैं और वो जो कोने की सफ़ के कोने में जो खातून खड़ी हुई है उसका बच्चा रो रहा है, तो इसको घर में या इसके साइलेंसर लगा के आया करो बच्चे, क्योंकि बच्चा जब रोता है ना तो बगैर साइलेंसर के रोता है। वो पूरी, उसको तो कोई होश ही नहीं होता ना क्या हो रहा है, पूरा गला फाड़ के रोता है। कोई सो रहा है, जाग रहा है, उसको इससे कोई गरज नहीं होती। तो हम क्या करते हैं, निकालो इनको यहाँ से। और ख़वातीन का मस्जिद में आना कोई फ़र्ज़ भी नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तरगीब दी कि औरत की घर की नमाज मस्जिद की नमाज से बेहतर। तो आप तो ये फरमा सकते थे कि भाई तुम्हारे लिए जब मस्जिद में आना ज़रूरी भी नहीं है, एक जायज़ काम है, तो उस जायज़ काम के लिए सबकी नमाज़ों को ख़राब करने की क्या ज़रूरत है। नहीं आ रही समझ में। यही फरमाते ना कि भाई चलो फ़र्ज़ वाजिब होता तो हम कहते भाई बच्चे तो छोड़ के आ नहीं सकती, मजबूरी में फ़र्ज़ काम है। फ़र्ज़ भी नहीं है जमात से, फिर भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको अप्रिशिएट किया। कैसे कि जब कोई बच्चा रोता था और माँ परेशान होती थी तो आप अपनी नमाज मुख्तसर कर देते थे। समझ रहे हो कितना ख्याल किया बच्चे वाली औरत का, कि अपनी नमाज मुख्तसर कर दी कि उसको तकलीफ़ ना हो, उस पर पाबंदी नहीं लगाई। हम होते हम कहते तुम्हारी वजह से मैं नमाज मुख्तसर कर रहा हूँ, मैं तो खुशू खुजू से आज पढ़ने वाला, तो मेरा पूरे सूरह रहमान का मूड था और इस औरत के बच्चों ने चीपें लगाई है, टीपें, इनकी वजह से हम कुल वल्लाह पढ़ के रुकू कर रहे हैं। हम तो ये करते हैं ना, हमारी तो नमाज, भाई हम नमाज पढ़ रहे हैं और ये कितनी रियायत की, कोई बात नहीं। ना पाबंदी लगाई मस्जिद में आने पर, ना बच्चों के आने पर पाबंदी लगाई, ना उनके रोने पर पाबंदी लगाई, और ना ये किया कि अपनी नमाज को मुकम्मल किया, बल्कि नमाज को क्या कर लिया, मुख्तसर, और हौसला अफजाई की। इसमें बहुत सारी चीज़ें सीखने की। इस बात की अलामत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बच्चों वाली औरत की किसी भी तरह से हौसला शिकनी पसंद, बोलते क्यों नहीं यार, नहीं कर किसी भी लिहाज से, कोई बात नहीं, यही मतलूब है। हम नमाज मुख्तसर कर लेंगे, तुम बच्चे ना बच्चे जन्ना छोड़ो और ना बच्चों की तरबियत छोड़ो।
مسجد میں آئے گی تو کہاں رکھ کے آئے گی بھائی وہ بچے؟ کہاں رکھ کے آئے گی وہ بچے؟ کوئی بات نہیں، لے آؤ ساتھ میں، ہم نماز مختصر کر لیں گے۔ کتنی ہو اس میں خواتین کو ترغیب ہے کہ بہت بڑی عبادت ہے اپنے بچوں کو پالنا، کیونکہ یہ نئی نسل تیار ہو رہی ہے، اسی میں علماء بھی پیدا ہوں گے، اسی میں مبلغین بھی پیدا ہوں گے، اسی میں تاجر بھی پیدا ہوں گے۔ ان تمام طبقے کا مسلمانوں کو فائدہ ہوگا۔ اگر مائیں بچے جننا چھوڑ دیں تو مسلمانوں کی نسل گھٹنا شروع ہو جائے گی، مسلمان ہر سطح پہ کمزور ہونا شروع ہو جائیں گے۔ یہ جو ہمارا ملک اتنا طاقتور ہے نا، پاکستان آبادی کی قوت کی وجہ سے پاورفل ہے۔ سعودی عرب کی فوج ہی نہیں ہے کیونکہ پبلک ہی نہیں ہے اس کے پاس آرمی بنانے کے لیے، اتنے افراد ہی نہیں ہیں۔ خیر یہ ایک الگ موضوع ہے۔ تو میں جو عرض کر رہا تھا کہ اگر خواتین کی نماز میں بچوں کی وجہ سے خشوع و خضوع نہیں ہوتا تو پریشان نہ ہوں، یہ سوچ لیا کریں کہ اللہ اسی نماز میں انشاءاللہ پورا اجر دے گا۔ اللہ کو یہ نماز پسند۔ ہمارے حضرت مفتی رشید احمد صاحب رحمہ اللہ تعالی جب تہجد پڑھتے تھے، حضرت کے 7 یا 8 بچے تھے، تو فرماتے ہیں چھوٹے بچے بعض دفعہ روتے تھے، فرماتے ہیں میں وہی نماز پڑھتا تھا، وہاں سے جاتا نہیں تھا کہ بچے رو رہے ہیں نماز خراب ہو رہی نا، فرمایا وہیں، اس لیے کہ اللہ کی رحمت نازل ہوتی ہے بچوں کے رونے پر۔ فرمایا مجھے نماز میں اور مزہ آتا ہے جب بچہ رو رہا ہوتا ہے، جب بچہ رو رہا ہوتا ہے تو نماز میں اور مزہ آتا ہے اور اللہ کی طرف توجہ جاتی ہے۔ کل ہم بھی روتے تھے تو ہماری مائیں بھی ہمیں پالتی تھی نا یار، کیا سے سمجھا یار بھائی، آج جو بچہ رو رہا ہے تو کیا پہلی دفعہ رو رہا ہے وہ؟ آپ جب چھوٹے تھے تو آپ بھی روتے تھے نا، آپ کے ماں باپ نے بھی تو برداشت کیا تھا، یہ تو نہیں کہ گلا دبا کے پھینک دیا ہو کہ یار کیا ٹینشن پال لی۔ جیسے آپ کے ماں باپ نے برداشت کیا اور ہمیں یہ زندگی ملی، تو ایسے ہی ہم نئی نسل کو اس کے رونے دھونے کو برداشت کریں گے، تحمل کے ساتھ، بردباری کے ساتھ۔ بچہ ہے روتا ہے کوئی مسئلہ نہیں، کبھی ہنستا ہے کبھی روتا ہے۔ جیسے بچے کے رونے پر انسان کو رونا آتا ہے، تو بچے کے جب کھلکھلا کے ہنستا ہے تو ایسا لگتا ہے جیسے ساری دنیا ہنس رہی ہے۔ بچے کی ہنسی بھی بڑی زبردست ہوتی ہے، ہنستا بھی فری سٹائل میں۔ ہم تو ہنسیں گے نا تو مجلس کے آداب کا خیال کریں گے، یار کوئی دیکھ تو نہیں رہا، بہت تمیز سے ہنسیں گے، بھئی کتنے دانت دکھانے ہیں، اور دانت صاف ہوں گے تو ہنسیں گے، ورنہ کہیں گے یار ابھی رہنے ہی دو، بس مسکرانے پر گزارا کرو۔ بہت بچے میں یہ تکلفات نہیں ہوتے، بچہ فری سٹائل ہنستا ہے تو ہے، نان اسٹاپ ہنستا ہے، یعنی وہ اس میں منافقت نہیں ہے بچے میں، جو اندر ہے وہی اس کے باہر ہے۔ تو اس لیے بچہ رو رہا ہو، تنگ کر رہا ہو، اور ایک جنرل نالج کی بات آپ کو بتا دوں کہ بچوں کے رونے پر زیادہ پریشان بھی نہ ہوا کہ ہائے پتہ نہیں کیا ہو گیا اس کو، ہائے پتہ نہیں، کچھ بھی نہیں ہوتا، رونے دو۔ بچوں کے لیے چیخ چیخ کے رونا ان کے پھیپھڑوں کے لیے بہت ضروری ہے۔ جو بچہ چیخ چلا کے نہیں روتا اس کے پھیپھڑے کمزور ہو جاتے ہیں، اور یہ اللہ نے اس لیے بھی رکھا ہے کہ آپ کے اندر برداشت پیدا ہو، تحمل پیدا ہو، کیونکہ جس آدمی میں برداشت نہیں ہے، جس عورت میں برداشت نہیں ہے، وہ دنیا کا کوئی کام نہیں کر سکتا، نہ وہ مرد کر سکتا ہے نہ عورت کر سکتا ہے۔ اپنے بچے ہی برداشت نہیں ہو رہے تو کیا کرو گے دنیا میں؟ اتنا چھوئی موئی بن کے زندگی گزارو گے نا، بالکل ہی ایسے بالکل چھوئی موئی بن کے ہائے اللہ ہوئی اللہ والی، تو دنیا میں کچھ نہیں کر سکتے۔ ہم نے بڑے بڑے علماء بزرگوں کو جنہوں نے دین کے بڑے کام کیے ہیں، انہوں نے بچوں کی ٹینشن بھی پالی ہے، بچوں کی ٹینشن بھی پالی ہے انہوں نے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے 19 بچے تھے، کیا یہ عیدی سینٹر نے پالے تھے؟ انہوں نے ہی پالے ہیں، اور دین کا کتنا کام کیا۔ خالد ابن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کتنے بڑے مجاہد، پوری آدھی دنیا فتح کی ہے، 40 بیٹے تو میدان جہاد میں شہید ہوئے ہیں ان کے۔ انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بہت علم پھیلایا ہے دنیا میں، بڑا کام کیا ان کا علمی۔ انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بہت ساری حدیثیں منقول ہیں۔ کوفہ میں بصرہ میں حضرت انس ابن مالک درس دیا کرتے تھے۔ بچے بتاؤں کتنے تھے؟ نہیں بتاؤں؟ بتا دوں؟ صحیح بخاری کے مطابق فرماتے ہیں 120 بچے تو وہ ہیں جو میں اپنی زندگی میں دفن کر چکا ہوں، اور 100 بیٹے انہوں نے اپنی زندگی میں چلتے پھرتے دیکھیں، 100 بیٹے۔ کوفہ میں 4 آدمی ایسے گزرے جن کے 100 بیٹے انہوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھے ہیں۔ دیکھے کا مطلب جو جوان ہو چکے تھے چلتے پھرتے، ان میں ایک انس ابن مالک بھی تھے۔ 4 بیویاں کے علاوہ باندیاں بھی ہوتی تھی، لیکن بچے تو ہو گئے نا، چاہے باندی سے ہو چاہے بیوی سے ہو، انہوں نے تو پال بھی لیے، سب کچھ ہو گیا۔ بچے خود تربیت کر رہے ہوتے ہیں ایک دوسرے کی۔
بچے زیادہ ہوتے ہیں ماں باپ کا بوجھ ہلکا ہو جاتا ہے، کیونکہ وہ خود ایک دوسرے کو سنبھال لیتے ہیں. ایک کو پالنا مشکل ہے، ہر وقت ماں باپ کے ساتھ چمٹا رہے گا وہ ہر وقت. تو خیر اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چونکہ ترغیب دی ہے بھائی خاندان بھی ہوگا، اور مسلمان کا خاندان چھوٹا نہیں ہوتا، کیسا ہوتا ہے؟ بڑا ہوتا ہے. تو یہ بڑا خاندان ہے تو ذمہ داریاں بھی اسی حساب سے. جب ذمہ داریاں ہیں تو مسجد میں آ کے اگر بیٹھ جائے گا تو ذمہ داریاں کون نبھائے گا بھائی؟ کیا خیال ہے؟ تو یہ آلو پیاز ٹماٹر انڈے لیتے آنا، دہی لیتے آنا، ٹینشن لینے کی، اسی میں ثواب ملے گا. یہ میری ویڈیو ضرور آپ لوگوں کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، کیونکہ بیانات تو میں آپ کو سناتا جاتا ہوں تاریخ مسعود کا، کبھی کبھی الیاس قادری کا. اگر آپ لوگوں کو میری ویڈیو اچھی لگی تو آپ سمجھتے میں کیا بولنا چاہ رہا ہوں، تو میں آپ کو بار بار بول نہیں سکتا. اس ویڈیو کو لازمی شیئر کیجیے گا، آنے والی ویڈیو کو واچ کیجیے گا، اور میرے دوست بن جائیں اور مجھے سپورٹ کریں. میں اس ویڈیو کو اینڈ کرتا ہوں، ویڈیو کو واچ کیجیے گا. اللہ حافظ.